रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है क्रिप्टो करेंसी। क्रिप्टो करेंसी क्या चीज़ है? क्रिप्टो करेंसी यानी ये डिजिटल करेंसी है जो कि हम नेट के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू जो है ना, हम एक्सचेंज करते हैं। मतलब हम कॉइन्स को या करेंसी को जो है हम बाई भी करते हैं और सेल भी करते हैं। तो ये एक वेब बेस्ड या एक क्लाउड बेस्ड एक टेक्नोलॉजी है या एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी हम इसको कहते हैं। ये हम आगे लेक्चर में पढ़ेंगे। तो ये जो डिजिटल इट इज़ ए डिजिटल करेंसी दैट कैन बी यूज टू बाई या परचेज सर्विसेज और थिंग्स और प्रोडक्ट। यानी आप सर्विसेज को बाई कर सकते हैं या जो प्रोडक्ट होते हैं उनको आप बाई कर सकते हैं। ठीक है। मोस्टली यूज्ड क्रिप्टो इज यूज्ड एज बिटकॉइन, लाइटकॉइन एंड इथेरियम। ठीक। तो ये तीन किस्म की जो फेमस जो क्रिप्टो करेंसीज हैं वो यही तीन हैं। लेकिन इनमें हमने ज़्यादातर जो नाम सुना हुआ है वो बिटकॉइन का और लाइट कॉइन का। हम और ज़्यादातर जो है ना वो बिटकॉइन में ही ट्रेडिंग होती है। सही, जो आप ट्रेड करते हो या आप लेन देन करते हो तो वो बिटकॉइन में किया जाता है। क्रिप्टो यूजेज एनक्रिप्शन टू वेरीफाई ट्रांजैक्शन। ठीक है। यानी ये जो डेटा होता है ये एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होता है। ठीक है ना। यानी ये सेफ होता है। मतलब कि क्रिप्टो में आप जो भी वो करते तो ये एनक्रिप्शन टेक्नोलॉजी जो है ना यहाँ पे यूज़ होती है। ठीक। जिस तरह हम व्हाट्सएप में देखते हैं ना कि हमारे जो मैसेजेस होते हैं या कॉल्स होती हैं वो एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होती हैं। ठीक है ना। यानी कोई भी अनऑथोराइज एक्सेस जो है ना उसको हार्म या नुकसान नहीं दे सकती। तो ये भी इसी तरह होता है। ठीक। फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी यानी जो पहली क्रिप्टो करेंसी थी वो कौन सी थी? फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी वाज बिटकॉइन। ठीक है। विच वाज इंट्रोड्यूस्ड इन 2009। ठीक है। यानी सबसे पहली जो बिटकॉइन थी वो 2009 में इंट्रोड्यूस कराई गई। ये क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन के नाम से जो है ना वो सामने आई। ठीक है। और इसका मैकेनिज्म क्या है, इसकी वर्किंग क्या है? क्रिप्टो करेंसी वर्क्स ऑन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी वेयर होल रिकॉर्ड ऑफ ट्रांजैक्शन इज सेव्ड एंड अपडेटेड रेगुलरली। ठीक है ना। यानी आपका जो रिकॉर्ड है वो रेगुलर बेसिस पे वो भी हो रहा है, अपडेट भी हो रहा है और सेव भी हो रहा होता है। ठीक। तो इसमें क्या है कि ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ होती है। ठीक है ना। बिटकॉइन वाज ए फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी विच वाज इंट्रोड्यूस्ड इन 2009 एंड स्टिल वेरी फेमस। और ये अभी तक जो है ना ये बहुत ही मशहूर है। ठीक है ना। यानी अभी तक भी इसमें ट्रेडिंग जो है ना ये ज़्यादा हो रही है। मतलब इसमें ये होता है कि इसमें आपको फ़ायदा भी हो सकता है और नुकसान भी हो सकता है। और दिन ब दिन ये मतलब ये जो टेक्नोलॉजी है ये बिटकॉइन वाली ये फेमस हो रही है। ठीक है ना। यानी ऑनलाइन एक किस्म का ये बिज़नेस होता है। तो इसमें क्या होता है कि आप डॉलर में या यूरो वगैरह में आप बिटकॉइन को तब्दील करते हैं। ठीक है ना। यानी वो आप डॉलर दे के, यूरो दे के, पाउंड देकर आप ख़रीद सकते हैं अपने बिटकॉइंस को। और इसके लिए आपको वॉलेट की ज़रूरत होती है। ठीक है ना। यानी वॉलेट क्या है? ये यानी एक क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर है वॉलेट, जो कि आपके जो मोबाइल या कंप्यूटर पर जो है ना वो स्टोर होता है या इंस्टॉल आप करते हो उसको। ठीक है ना। तो ये वॉलेट होता है। ये भी आप लेते हो, आप ख़रीदते हो मतलब। अच्छा, एनक्रिप्शन जो है, एनक्रिप्शन यानी ये एक पावरफुल क्लाउड यानी एक सॉफ्टवेयर होता है। ठीक है। ये क्लाउड होता है क्योंकि क्लाउड वेब बेस्ड सर्विसेज आपको प्रोवाइड करता है। ठीक है ना। ये हमारा एक अलग लेक्चर है इस पर कि क्लाउड कंप्यूटिंग उसके क्या मकासद होते हैं, क्लाउड कंप्यूटिंग क्यों इस्तेमाल होती है।
تو یہ بیٹ کوائن میں بھی آپ کلاؤڈ کو ہی استعمال کرتے ہو، ٹھیک ہے نا. تو اس میں ڈفرینٹ قسم کی کرنسیز ہوتی ہیں. اور بیٹ کوائن کو جو انٹروڈیوس کروایا تھا وہ ستوشی نیکاموٹو تھا، یعنی جس کا نام تھا ستوشی نیکاموٹو. اس آدمی نے مطلب ہے یہ بزنس مین تھا یا کرپٹو کرنسی کا جو موجد تھا، مطلب ہے بیٹ کوائن کا. اس کے بعد ہے ایتھوریم. ایتھوریم جو ہے ایتھوریم واز انٹروڈیوسڈ ان 2015، یعنی یہ 2015 میں جو ہے نا اس کو انٹروڈیوس کرایا گیا. اٹ از آلسو اے بلاک چین ٹیکنالوجی، اور یہ بھی بلاک چین ٹیکنالوجی ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی بیٹ کوائن کے بعد سب سے زیادہ جو پاپولر ہے وہ ایتھوریم ہے، ٹھیک ہے نا. ایتھوریم کے بعد مطلب ہے لائٹ کوائن پھر آیا. لائٹ کوائن جو ہے نا وہ بھی جسٹ لائک آپ کا بیٹ کوائن کی طرح ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی بیٹ کوائن جس طرح ہوتا ہے، جس طرح کام کرتا ہے مطلب ہے، تو اسی طرح جو ہے نا لائٹ کوائن بھی ہوتا ہے. تو لائٹ کوائن یعنی یہ جدید قسم ہے، یعنی یہ بیٹ کوائن سے ذرا ہٹ کے تھوڑا اس طرح ہے کہ یہ فاسٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں ٹرانزیکشن بھی زیادہ آپ کی لیمٹس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور اس میں پیمنٹس بھی آپ جو ہے نا وہ جلد از جلد لے سکتے ہیں یا دے سکتے ہیں. تو یہ فاسٹر ہے، جدید ہے، یعنی بیٹ کوائن سے. اس کے بعد آتا ہے آپ کا ریپل. اب ریپل اٹ واز انٹروڈیوسڈ ان 2012. اٹ از یوز ٹو ٹریک ویریس ٹرانزیکشنس، ٹھیک ہے نا. اور یہ ویریس ٹرانزیکشنس جو ہے نا ان کو کا ریکارڈ رکھنے کے لیے یہ ہوتا ہے. اور یعنی ریپل جو ہے وہ یعنی کمپنیز ریپل میں تجارت کرتی ہیں نا، تو ان کا تعلق جو ہے نا وہ مختلف بینکس اور تجارتی یا فائنینشیل اداروں کے ساتھ جڑا رہتا ہے. تو جو کمپنیز مطلب ہے ریپل میں تجارت کرتی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ بھی ایک کرپٹو کرنسی کا ایک مطلب ہے کہ وہ فارم ہے یا اس کی ایک قسم ہے، ٹھیک ہے نا. اور جو آلٹ کوائن ہوتے ہیں نا، آلٹ کوائن وہ نان بیٹ کوائن کرنسیز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا. یعنی آپ ایک تو بیٹ کوائن میں وہ ٹریڈ کرتے ہیں، جو نان بیٹ کوائن کرنسیز جس طرح ہمارا ڈالر ہو گیا، یورو ہو گیا، روپیز ہو گئے، یہ آلٹ کوائن ہو گئی کرنسیز. تو اس میں ہم بائی کیسے کرتے ہیں؟ جب بائی کرنے کا مطلب ہے طریقہ کار یا وہ کیا ہوتا ہے، تو اس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ طریقہ کار ہیں نا. اس میں پلیٹ فارم سلیکشن پہلے ہوتی ہے، پھر اس کے بعد پیمنٹ فار ٹریڈنگ ہوتی ہے آپ کی، اس کے بعد آرڈر پلیسمنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو پلیٹ فارم سلیکشن کیا ہوتی ہے؟ سب سے پہلے تو آپ جو ہے نا ایک پلیٹ فارم جو ہے نا وہ چنتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی ٹریڈیشنل جو بروکرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ان کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور ان سے آپ جو ہے نا ان کو سیل بھی کر سکتے ہیں اپنے بیٹ کوائن، اور ان سے خرید بھی سکتے ہیں ان بروکر سے. ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ٹریڈیشنل بروکر کہتے ہیں. اور بیٹ کوائن کے علاوہ یعنی آپ بانڈ بھی خرید سکتے ہیں اور دوسری سروسز اور دوسری چیزیں بھی آپ وہ کر سکتے ہیں، یعنی جو یہ ٹریڈنگ کے حوالے سے ہوتی ہیں. اور دوسرا اس میں جو ہے نا آپ کرپٹو ایکسچینج بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. کرپٹو کو آپ کیا کرتے ہو؟ ایکسچینج کرتے ہو، ٹھیک ہے نا. یعنی ایک بیٹ کوائن آپ نے اتنے لیے اور دوسرے بیٹ کوائن یا لائٹ کوائن آپ نے دے دیے، ٹھیک ہے. ڈالر کے بدلے آپ نے فلاں دے دیا، وہ فلاں کرنسی آپ نے دے دی، ٹھیک ہے نا. تو یہ سارا ہوتا ہے اس میں. اور پے فار ٹریڈنگ. پے فار ٹریڈنگ کیا ہوتا ہے کہ پلیٹ فارم سلیکشن کے بعد آپ نے ٹریڈ شروع کرنی ہے نا. ظاہر ہے آپ نے اب جو اپنا اکاؤنٹ جہاں پہ بنایا ہے یا آپ کرپٹو میں وہ کر رہے ہیں، اپنا ایک سٹارٹ کر رہے ہیں کام، تو وہ کس لیے کر رہے ہیں؟ آپ نے ٹریڈنگ کرنی ہے نا. یعنی آپ نے ڈالر، پاؤنڈ یا یورو میں ڈیبٹ وغیرہ کرنا ہے یا ٹھیک ہے نا، اس میں آپ نے اپنا پیسہ ڈالنا ہے یا جو بھی ہے. تو اس طرح آپ ٹریڈنگ کریں گے. تو اس کے بعد ہے آرڈر پلیسمنٹ. یعنی اس کے بعد آپ آرڈر بھی پلیس کر سکتے ہیں، یعنی بائنگ اور سیلنگ جو ہے نا وہ آپ کر سکتے ہیں.
تو اسی طرح بٹ کوائن کا سارا پروسیس چلتا رہتا ہے. تو یہ تھی بٹ کوائن کے بارے میں ایک تھوڑی سی ایک بگنر لیول پہ آپ کو یعنی نو ہاؤ کہ یہ کس طرح ہوتا ہے, کس طرح کام کرتا ہے اور اس میں کون سی ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے. تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب بھی کر لیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے تاکہ ہمارے آنے والے نئے جو ویڈیوز اور ٹاپکس ہیں وہ آپ تک پہنچتے رہیں. تو انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.